بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم بات کریں گے کہ خواب کے اندر الو دیکھنے کی کیا تعبیر ہے۔ علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے خواب میں الو دیکھنے کی تقریباً 8 صورتیں بیان کی ہیں، ہر صورت کی الگ الگ تعبیر بیان کی ہے، جیسے خواب میں الو دیکھنا، الو پکڑنا، زرد الو دیکھنا، زرد الو دکھانا، الو کا بچہ دیکھنا، الو کا گوشت کھانا، الو کو چھپٹا مارتے ہوئے دیکھنا، الو کی آواز سننا وغیرہ۔ اگر آپ ان صورتوں میں سے یا اس سے متعلق کسی بھی صورت کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک ہمارے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں دیے گئے گھنٹی کے نشان کو بھی پریس کر دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ بھی آپ تک پہنچتی رہے۔ اگر کوئی شخص خواب کے اندر الو دیکھتا ہے تو یہ خواب گمراہی کی دلیل ہے، صاحب خواب کو مصیبت پیش آئے گی۔ اگر کوئی شخص خواب کے اندر الو کو پکڑتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ صاحب خواب چور کو گرفتار کرے گا یا پکڑے گا، نیک نام ہوگا، فائدہ مند ہوگا۔ اگر کوئی شخص خواب کے اندر زرد الو دیکھتا ہے تو یہ خواب درہم و دنانیر یعنی مال و دولت سے تعبیر ہے، کاروبار میں ترقی کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص خواب کے اندر زرد الو دکھاتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ صاحب خواب مال و دولت پائے گا، صاحب خواب کو آرام و راحت حاصل ہوگی۔ اگر کوئی شخص خواب کے اندر الو کا بچہ دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ صاحب خواب کسی چور کے شاگرد یا لڑکے کو پکڑے گا۔ اگر کوئی شخص خواب کے اندر الو کا گوشت کھاتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب دیکھنے والا شخص جس قدر گوشت کھائے گا اس قدر کسی چور کا مال کھائے گا۔ اگر کوئی شخص خواب کے اندر الو کو جھپٹتا مارتے ہوئے دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس خواب دیکھنے والے شخص کی کسی کے ساتھ لڑائی ہوگی، دشمن سے جنگ ہوگی۔ اگر کوئی شخص خواب کے اندر الو کی آواز سنتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب غم، دکھ اور مصیبت کی علامت ہے، یعنی یہ خواب دیکھنے والا غم، دکھ یا مصیبت کی خبر سنے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارے لیے ہمارے خوابوں کو باعث رحمت اور برکت بنائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔